یہ بدبخت حکمران آئے چلے گئے، یہ اسی طرح قادیانیوں کی ہڈیوں پہ ان کے دسترخوان پر ہڈیاں چوسنے والے، یہ فواد چودھری جیسے بے حیا آئے چلے گئے، یہ ڈفلی بجانے والے وزیر اطلاعات و نشریات مشیر بیچارے آئے چلے گئے، یہ بے حیا بدکار لوگ غیر محرموں میں گھسنے والے، یہ جنابے والا مردوں سے جپیاں ڈالنے والی بدکار عورتیں، یہ اسی طرح آئی اور چلی گئی ہے۔ اللہ کی عزت کی قسم، میں جھنڈا محراب و منبر میں کل بھی محمد عربی کے دین کا تھا، آج بھی اسی کا رہے گا۔ یہ آئین سے غداری نہ کی جائے۔ آئین سے غداری کس نے کی؟ رؤیت ہلال آئینی ادارہ، اس کے مقابل سائن